बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सबका दोस्त राजा मोमिन अफजल एक नई वीडियो के साथ आप सबकी खिदमत में हाज़िर होता है। अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपको तफसील से बताएंगे कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर ये जो डॉलर माफिया था और चीनी माफिया और मुख्तलिफ बड़े बड़े स्मगलर, किस तरह से इनकी रोकथाम को रोका गया है और कैसा इक़दाम उठाया गया और किस तरह से इनकी गर्दन पे जो है ना अपना पाँव रख के इनको दबाया गया है और आगे क्या होने वाला है तफसील। और इसकी बेहतरी आवाम के अंदर अभी खुशी की जो लेर नहीं आई है, इसमें किसका हाथ है। मैं सब भाइयों को ये बताना चाहता हूँ, सबसे पहले तो एक 5,000 नोट की जो है ना वो एक दो तीन दिन पहले एक नोटिफिकेशन जो था, जो जाली बना हुआ था, वो लोग इसको फैला रहे थे। काफ़ी मैंने देखा है इसको। क्या है कि देखें, याद रखें, एक चीज़ आप सबको बताना चाहता हूँ, अल्लाह ताला ने सबको दिमाग दिया हुआ है। ऐसा नहीं है कि कुछ लोग हमसे ज़्यादा काबिल होते हैं और लेकिन याद रखें, जो फाइनेंस मिनिस्टर होता है या फाइनेंस सेक्रेटरी होता है, जो आपके सारे डिपार्टमेंट को देख रहे होते हैं, तो वो उनके अंदर कुछ ना कुछ काबिलियत ज़रूर होती है और वो भी दिन के आइडियाज़ भी बनाते हैं और उनको पता भी होता है किस तरह से कंट्रोल करना है। पाकिस्तान के अंदर एक सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत थी वो एक बहादुरी की थी और जुर्रत की थी। जिस जुर्रत और बहादुरी के साथ ये जो लोग हैं जिनमें डॉलर माफिया, चीनी माफिया और ये काफ़ी स्मगलर लोग हैं जिन इनकी गर्दन पे पाँव रखा जा सके, क्योंकि सियासतदानों का तो ये काम था नहीं। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है, ये सियासतदान पॉलिटिशियन जो थे ये उनकी फंडिंग से इलेक्ट होते थे। जब ये इलेक्शन के लिए जाते थे तो सारे पैसे ये डॉलर माफिया और चीनी माफिया ही लगाया करते थे। ये एक बात किसी से छुपी हुई नहीं है। तो यहाँ पे कितने पैसे लगते हैं, तो फिर जब एक इंसान किसी के पैसों से इलेक्ट होकर आए असम्बली में, तो वो कभी भी उसके ख़िलाफ़ बात नहीं करेगा और ना एक्शन करेगा। तो ये जो एक्शन लेना था ये एजेंसीज़ का काम था और ये पाकिस्तान आर्मी का काम था। तो उसी जो हम चीज़ सोच रहे थे, और मैं आपको बताऊं कि इस चीज़ और इस पूरे इशू के साथ जो मैं जुड़ा हुआ हूँ, तकरीबन ये मैं पूरे 15 डेज़ हो गए हैं। 15 डेज़ के अंदर काफ़ी ऐसी मुलाकातें हुई जहाँ हम भी मौजूद थे, आर्मी चीफ साहब भी मौजूद थे, और काफ़ी ऐसी मुलाकातें हुई जो कराची के बिजनेसमैन के साथ भी हुई, इस्लामाबाद, लाहौर के साथ भी हुई। और मुख्तलिफ़ लोगों ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू आर्मी चीफ साहब के सामने रखा भी सही। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बात ये थी, मैं आपको ये बताना बड़ा ताज्जुब होगा आपको, काफ़ी लोगों को ये चीज़ शायद पता ना हो, कि इतना रिसर्च किया हुआ था जनरल आसम साहब ने, इतना रिसर्च किया होता कि आप यकीन करें, आप सोच भी नहीं सकते कि इतना रिसर्च कैसे हो सकता है कि एक इंसान इतना प्रिपेयर, इतना तैयार होकर आए थे कि काफ़ी क्वेश्चन उन्होंने ऐसे किए जो हमारे बिज़नेस कम्युनिटी को भी नहीं पता कि यहाँ पे कैसे चेंज लाया जा सकता है। और ये चीज़ें आर्मी चीफ को पता होती भी हैं। यानी कि मैं हिस्ट्री में पहली दफ़ा मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इतना ज़बरदस्त उनका रिसर्च था और उन्होंने क्वेश्चन किए, हमारी बिज़नेस कम्युनिटी ने भी उनसे क्वेश्चन किए और उन्होंने भी बिज़नेस कम्युनिटी से क्वेश्चन किया। तो वो खुद भी बड़े खुश हुए कि देखें, अब पाकिस्तान को कोई बंदा सही ट्रैक पे लाने के लिए आया हुआ है और पाकिस्तान को वो सही ट्रैक पे ला रहा है और उसको हर चीज़ की नॉलेज है। देखें, किसी भी काम को करने से पहले आपको उसके बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, और मैं ये समझता हूँ कि आर्मी चीफ के पास ये टोटली नॉलेज मौजूद था। और उसका रिएक्शन हमने फिर देखा किस तरह। सबसे पहला जो काम था वो उनका था चीनी माफिया के ख़िलाफ़। और चीनी माफिया, आपको पता है कि चीनी पूरे पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा चीनी माफिया है वो जहांगीर तरीन साहब है, उनकी मिलें हैं। ये होता ये है, मैं अपने भाइयों को बताना चाहता हूँ कि ये महंगे दाम में रेट फिक्स करके इंटरनेशनल कंट्री डॉलर की मद में ये सेल कर देते हैं और फिर पाकिस्तान में जब शॉर्ट होती है चीनी तो उसकी प्राइस को ये इंक्रीज़ कर देते हैं। और देखें, ये 95 पे 90-80 पे थी चीनी और अचानक इसने जब मार के 200 पे चली गई। और ये चीनी माफिया का कमाल होता है, ये सट्टेबाजों का कमाल होता है, जो अपने जुए की तरह पैसे डालते हैं और फिर निकाल देते हैं। क्योंकि मार्केट इनके हाथ में होती है, रेट लगाने इनके हाथ में होते हैं, ये अपने हिसाब से रेट लगाते हैं और फिर मार्केट में ये फैला देते हैं। क्योंकि देखें, ये परचून की दुकान वाला होता है, शॉपकीपर जो होता है, ये लिमिटेड स्टॉक परचेज़ करके लेके आता है। नहीं, ऐसा नहीं है, बाकी काफ़ी अच्छे होते हैं, सुपर मार्केट वाले होते हैं, डिफरेंट चीज़ होती है, लेकिन छोटे की मैं बात करता हूँ। तो ज़ाहिर सी बात है, जो एक चीनी की प्राइस फ़िक्स होती है तो ये चीनी माफिया करता है। इनकी एक अलग एक बॉडी होती है जिसके जो सरबराह हैं वो जहांगीर साहब हैं, जहांगीर तरीन साहब इसके सरबराह भी हैं। वो उन्होंने, क्योंकि देखें, इनकी कोशिश होती है कि डॉलर की मद में हम पैसे लें और ज़्यादा से ज़्यादा जो है चीनी हम इंटरनेशनल कंट्री में स्मगल करें, वहाँ पे हमें अच्छे पैसे मिलते हैं। तो उस चक्कर के अंदर ये पाकिस्तान की आवाम जो है वो
اس چیز میں پس جاتی ہے اور ان پہ مصیبت طاری ہو جاتی ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ چینی جب سمگل ہوئی تھی تو اس کے دستخط پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے کی تھی، اس وقت جو سابقہ پرائم منسٹر تھے، اور اسحاق ڈار صاحب نے کیے تھے۔ ظاہر سی بات ہے انہوں نے اپنے لوگوں کے فائدے کرنے کے چکر میں اس وقت دستخط کر کے چینی کو ایکسپورٹ کر دیا۔ تو جب چینی یہاں شارٹیج ہوئی، بلکہ اب شارٹیج کیوں ہوئی؟ کیونکہ شارٹیج ہوتی نہیں ہے، ہوتا یہ ہے کہ یہ آپ انٹرنیشنل جتنے بھی برانڈس ہیں اور انٹرنیشنل جتنے بھی ڈیلر ہیں چینی، ان کے ساتھ آپ معاہدے کر لیتے ہیں اور اپنا اسٹاک رکھ لیتے ہیں، تو بھئی یہاں پہ آپ اسٹاپ کر دیتے ہیں اور ایک پرائز جو ہے وہ انکریز کر دیتے ہیں۔ تو اس مافیا کے خلاف جو ان کے ٹرک پکڑے گئے، پاکستان آرمی نے اس کو پکڑا اور پھر ان کو ضبط کیا گیا، اور جب کریک ڈاؤن سٹارٹ ہوا ان کے خلاف، اور بڑا سخت قسم کا کریک ڈاؤن سٹارٹ ہوا چینی مافیا کے خلاف، اور آج دن تک ہو رہا ہے جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، تو پرائس 20 سے 25 روپے نیچے آئی، اور انشاءاللہ آگے آئے گی اور بھی آئے گی۔ تو اس وجہ سے ان کے گردن پہ پاؤں رکھنا بہت ضروری تھا، جو کہ اچھا اقدام تھا پاکستان آرمی کا اور آرمی چیف صاحب کا، تو انہیں بہترین اقدام دیا۔ اب دوسری جو بات تھی وہ سب سے امپورٹنٹ تھی ڈالر کی۔ میں آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں ڈالر کی مختلف منڈی ہیں، ہر بندے کی افسر صاحب ہے، لیکن میں نے جو دیکھا ہوا ہے وہ خیبر پختونخوا ڈالر کی ایک بہت بڑی منڈی ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے افغانستان سے ان کے پاس آتے ہیں ڈالر کی مد میں پیسے، ڈفرینٹ چیزوں سے آتے ہیں، کیونکہ سمگلنگ کا جو مال ہے سب سے زیادہ جو ٹرک کی بیس ہوتی ہے، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ سمگلنگ کا جو مال ہوتا ہے وہ اس طرح سے آپ ایک دو چیزیں نہیں پرچیز کرتے، جو ٹرک ہوتے ہیں پورے ٹرک کے ٹرک جو کنٹینر ہوتے ہیں کنٹینر پرچیز کر سکتے ہیں، اس کی ایک پرائز ہوتی ہے۔ وہ ٹوٹل جو مال ہوتا ہے وہ آپ خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ اس کے ڈیلر ہیں، وہ سب سے بڑے ڈیلر ہیں، اور اسٹاک ایکسچینج بھی سب سے زیادہ ہے، اور ڈالر سب سے زیادہ ان کے پاس وہاں پہ موجود ہوتے ہیں۔ تو وہاں پہ جب ان کی گردن میں پاؤں رکھا گیا تو آٹومیٹکلی ڈالر نے نیچے آنا، اور وہ اس میں آرمی چیف صاحب کامیاب ہوئے، اور جتنے بھی تھے یہ جو ہونڈی والے تھے، حوالہ والے تھے، اور ڈالر کو انکریز کرنے والے تھے، اور جو اسمگلر تھے، وہ سب کے سب جو ہے نا انڈر گراؤنڈ ہو گئے۔ جب یہ انڈر گراؤنڈ ہو گئے انہوں نے اپنے ڈالر بیچنے کی کوشش کی، لیکن پرچیز کسی نے نہیں کیا، کہ وہ بیچ رہے تھے کسی نے اس کو پرچیز ہی نہیں کیا۔ تو پھر جب وہ نیچے انڈر گراؤنڈ ہوئے تو آٹومیٹکلی ڈالر کی پرائز نیچے گرنی سٹارٹ ہو گئی، اور یہ بڑا ٹف جو تھا یہ ان کا اقدام تھا، اور بڑا اچھا انہوں نے اقدام کیا، اور پورے پاکستان کی جو منڈی ہے ڈالر کی منڈی جو ہے ایکسچینج جو بنی ہوئی تھی، یہ حوالہ ہونڈی کے کام کرتے ہیں، کہ بیسیکلی یہ ایکسچینج بنا کے رکھتے ہیں سامنے، اصل میں جو ان کا کام ہوتا ہے وہ حوالہ ہونڈی کا ہوتا ہے۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں یہ کوئی بھی بندہ اس حساب سے کام نہیں کر رہا ہوتا، جو گورنمنٹ ان کو لائسنس دیتی ہے یہ رول اور ریگولیشنز کے رہتے ہوئے، اس میں یہ کام کبھی بھی نہیں کرتے، کیونکہ رول توڑنے میں پاکستانی ہم لوگوں کا سب سے پہلا نام ہے، تو پھر ہم پہلے رول توڑتے ہیں اور اسی میں ہمیں مزہ آتا ہے، ویسے قانون میں کام کرنے میں ہمیں مزہ بالکل نہیں آتا۔ اور بہترین اقدام تھا، اس کی وجہ سے ڈالر نیچے ہوا، اور بھی نیچے جائے گا، اور سختی ان کی آ گئی، کیونکہ پاکستان آرمی آپ کو پتہ ہے آرمی نے کسی کی سننی نہیں ہوتی، کیونکہ ان کے ووٹ سے جو الیکٹ ہوتا ہے یا ان کے پیسوں سے جو الیکٹ ہو کے آتا ہے وہ ایم این اے ہوتا ہے یا منسٹر ہوتا ہے، پاکستان آرمی تو نہیں ہوتی۔ انہوں نے ان کو ڈنڈا دینا تھا اور ڈنڈا دے دیا، ڈنڈے کا نتیجہ بھی آپ سب کے سامنے آ گیا۔ تھرڈ سٹیپ جو تھا وہ بجلی کا تھا، بجلی چوری۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں پاکستان کی 100% جو الیکٹرسٹی ہے اس میں 38% جو بجلی ہے چوری جو ہوتی ہے وہ خیبر پختونخوا کے اندر ہوتی ہے۔ تو خیبر پختونخوا کے اندر بجلی چوری ہوتی ہے، پھر اس کے بعد پنجاب کے اندر ہوتی ہے، اور پھر کراچی کے اندر ہوتی ہے، اور ڈفرینٹ طریقے کار ہیں یہ لوگ ایسی جو لگاتے ہیں، تو یہ منتھلی اس کو طے کر لیتے ہیں اور بجلی چوری کرتے رہتے ہیں۔ یہ ایسی کہ جو یہ برڈن بنتا ہے بجلی پہ، جو یونٹس ایکسٹرا آتی ہیں، برڈن پیسے آتے ہیں، تو پھر دوسرے لوگوں پہ ڈالے جاتے ہیں، اس میں اتنے ٹیکسز بھی لگا دیے گورنمنٹ نے، یہ بھی بہت خراب کیا۔ تو یہاں پہ جو کنٹرول انہوں نے کیا، میں صبح کی جو رپورٹ تھی جو اتنے تقریباً پنجاب کے اندر میرے ہاتھ سے بتائے جا رہے ہیں کہ کم از کم کچھ بھی نہیں 68 کے راؤنڈ اباؤٹ، اس سے بھی اوپر، اور خیبر پختونخوا کے اندر اس سے بھی زیادہ جو لوگ ہیں وہ جیل کے اندر ڈال دیے گئے ہیں، یعنی کہ انہیں انویسٹیگیشن سٹارٹ ہو گئی ہے، اور بجلی چوری جو ہے اس پہ کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ 2-3-4 مہینے میں کچھ نہ کچھ اچھا اور پازیٹیو رزلٹ نکلے گا، ہمیں اپنی پازیٹیو سوچ کے ساتھ رہنا چاہیے۔ یہ ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں شاید آپ سے کچھ چھپائے یا نہ چھپائے، آپ ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں اور ذہین لوگ ہیں، آپ لوگوں کو ہر چیز کا پتہ ہے، اور یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ابھی ایکشن سٹارٹ ہو گیا ہے ان سب کے خلاف۔ امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کہ ود ان 6 منتھ اس کے اچھے رزلٹ بھی ہوں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ ایک ملک اچھی سمت میں بھی جائے گا۔ دعا کیجیے گا، اگر آپ کسی بھی ایسے بندے کو جانتے ہیں جو بجلی چوری کرتا ہے یا پھر حوالہ ہنڈی کا کام کرتا ہے، یا پھر آپ کسی بھی ایسے بندے کو جانتے ہیں جو چینی اسمگل کرتا ہے یا اسمگلر وغیرہ ہیں، اسٹاک کرتے ہیں، تو ضرور اطلاع کیجیے گا گورنمنٹ کے ساتھ، انشاءاللہ اس کا بھی ایکشن ہوگا، اور ابھی آپ کو ایکشن نظر آئیں گے دن بدن۔ اب نیوز کو نہ چھوڑیے گا،
نیوز دیکھیے گا، اور گورنمنٹ میں بھی دیکھیے گا اور عوام میں بھی دیکھیے گا اور شاپ کیپر کے ساتھ بھی دیکھیے گا انشاءاللہ۔ اس کے بعد جو ایک باڈی الیکٹ ہو رہی ہے وہ پوری پاکستان کے اندر رینجر کی باڈی الیکٹ ہو رہی ہے۔ رینجر کو یہ اتھارٹی پوری دی جا رہی ہے کہ آپ نے جتنی بھی شاپ سے پرائز جو ہوگی گورنمنٹ کی طرف اس پہ ایکچولی آپ نے امپلیمنٹ کرانا ہے۔ یہ سب سے بڑا کام ہے جو رینجر کرے گی انشاءاللہ۔ نیکسٹ ویڈیو میں اس تفصیل میں آپ کو بتاؤں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ سب کا دوست راجہ مبین افضل ایک دفعہ پھر حاضر ہوں گا نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں۔ السلام علیکم، فی امان اللہ۔